بالکل نہ کیا جائے زیادہ بہتر ہے. کسی نے ایک سوال کیا کہ قرآن کی صورتیں صرف پڑھ لینا کافی ہے یا اس کا مطلب سمجھ کر پڑھنا ضروری ہے؟ کہ قرآنی صورتوں کو جو آپ پڑھ لیتے ہیں وہ پڑھنا بھی کافی ہے, معنی کے ساتھ پڑھنا اور زیادہ کافی ہے آپ کے لیے, ٹھیک ہے, کفایت کریں گا, ٹھیک ہے. اس لیے کہ قرآن کا اصل مقصد ہے اسے پڑھا جائے. کیوں پڑھا جائے؟ ہم کسی چیز کو کیوں پڑھتے ہیں, اخبار کیوں پڑھتے ہیں صبح؟ تاکہ کچھ بھی سمجھ میں نہ آئے, تاکہ معلوم ہو کیا خبریں ہیں. تو قرآن اللہ کا کلام ہے لیکن وہ عربی زبان میں ہم کو نہیں سمجھتا ہے, تو پڑھیے عربی میں, اس کا بھی فائدہ ہے. سمجھ کے پڑھیں گے تو آپ کو ڈبل فائدے, عمل کرنے کا فائدہ اور پڑھنے کا فائدہ الگ, ٹھیک ہے. پڑھ کر عمل کریں گے اور پہنچائیں گے تو پڑھنے کا ثواب الگ, عمل کرنے کا ثواب الگ, پہنچانے کا ثواب الگ, ٹھیک ہے. تو یہ تو ظاہر سی بات ہے, بہت اچھی بات ہے, پڑھیے بھی, لیکن خالی پڑھنے کا بھی اجر ہے, پڑھ کر سمجھنے کا تو بہت زیادہ اجر ہے, اس لیے کہ آپ کی لائف چینج ہوں گی. اسی طرح